اور میرے آقا مدینے والے فرمائے کہ جب مکبر کہے قد قامت الصلاح قد قامت الصلاح، اس وقت دعائیں جو مانگو دل ہی میں قبول ہوں، اور ہماری دعائیں قبول نہ ہوں، ہمارے یقین کی کمی ہے. اذان کے بعد دعا مانگ دل میں، ہاتھ اٹھا یا نہ اٹھا ضروری نہیں، جو دعا دل میں مانگ رب قبول کرتا ہے، یہ یقین والے کو ملے گا. اذان کے بعد دعائیں قبول ہوتی ہیں. تکبیر میں جب مکبر کہتا ہے قد قامت الصلاح قد قامت الصلاح، دعائیں قبول ہوتی ہیں. اور میرے آقا مدینے والے نے فرمایا جب صفیں درست ہو رہی ہوں، جیسے کہتے ہیں صفیں درست کریں، دعائیں قبول ہوتی ہیں. مرغ جب بانگ دیتا ہے دعائیں قبول ہوتی ہیں، حدیث میں آتا ہے، مفہوم ہے، میرے آقا نے فرمایا. یقین کے موقع تو تلاش کر، پھر یقین کے موقع پہ یقین کر. پھر سنیں یہ لفظ، یقین موقع کے موقع تو تلاش کر، پھر یقین کے موقعوں پہ یقین کر، اور اللہ کے خزانوں سے فیصلے کروا، اللہ کے خزانوں سے فیصلے کروا. یقین کے موقعوں پہ یقین کر، اور اگر فیصلے نہیں ہو رہے پھر دو میں سے ایک چیز ہے، یا تیرے مانگنے میں کمی ہے، یا تیرا رب تجھے آخرت میں اس سے بہتر دینا چاہتا ہے. دو میں سے ایک چیز ہے، یا تیرے مانگنے میں کمی ہے، یا تیرا رب آخرت میں اس سے بہتر تجھے دینا چاہتے ہیں. کہتے ہیں میرے بندے ذرا صبر کر، حوصلہ کر، مجھ سے مانگنا نہ چھوڑ، یہ مانگنا تجھے پتہ نہیں مجھے اچھا لگتا ہے. فرشتے کہتے ہیں مولا ایک دکھیارا غم کا مارا آپ سے فریاد کر رہا، میرا اللہ کہتا ہے ٹھہر جاؤ مت دو، یہ مانگنا مجھے اچھا لگتا ہے.